शाम से आए हुए मैं जिस दूसरे शायर को ज़हमत कलाम देने जा रहा हूँ, उनका ताल्लुक एक मुमताज़ इल्मी और अदबी घराने से है। उनकी गज़ल में जहाँ शाखे गुल की लचक और जमाले गुल की आबोताब का हसीन इम्तजाज है, वहाँ मानवी गहराई और गिराई का संगम भी। आपने ये दो शेर ज़रूर सुने होंगे, मगर आपको शायद ये ना मालूम हो कि उसके खालिक कौन है। वो दो शेर मैं सुनाना चाहूँगा। रहा यूं ही ना मुकम्मल गमे इश्क का फसाना, कभी मुझको नींद आई कभी सो गया जमाना, और बंद थी आंखें किसी की याद में, मौत आई और धोखा खा गई। आज हम बहुत ही खुशनसीब हैं कि हमारे दरमियान इन शेरों के खालिक ख़वातीन और हज़रात और साहिब शाखे गुल हजरत इकबाल सफ़ी पूरी मौजूद हैं। मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि वो अपना कलाम हमारे भाई हज़रत इमारत अली शायर ने ऐसी गमंगेज नज़में सुनाई कि मुशायरे का कुछ रंग ही बदल गया। वहाँ गज़लों के का कोई सुनने का मूड नहीं रहा शायद लोगों में। बाहर का अर्ज करता हूँ, कोई ऐसा भी जख्म खाएं हम, कोई ऐसा भी जख्म खाएं हम, दूसरे रोएं मुस्कुराएं हम। कोई ऐसा भी जख्म खाएं हम, दूसरे रोएं मुस्कुराएं हम, ना खुदाओं के नाज उठाएं हम, ना खुदाओं के नाज उठाएं हम, इससे अच्छा कि डूब जाएं हम। ना खुदाओं के नाज उठाएं हम, इससे अच्छा कि डूब जाएं हम। सारे के शेर बड़ा लतीफ है, नाजुक सा सुनिए कि मेरी जुर्रत कहाँ उनका दामन कहाँ, मेरी जुर्रत कहाँ उनका दामन कहाँ, देर तक थरथराती रही उंगलियां। मेरी जुर्रत कहाँ उनका दामन कहाँ, देर तक थरथराती रही उंगलियां। जिया साहब, प्रोफेसर जिया साहब एक गज़ल की फरमाइश कर रहे हैं जो मैं बिलउमूम मशायरों में नहीं पढ़ता। हमारे कतील साहब तशरीफ रखते हैं। दिल्ली के मशायरे में कई साल पहले जाके गज़ल पढ़ी थी। चूँकि आम मशायर की गज़ल नहीं है, और चूँकि यहाँ बड़े साहिब ज़ौक़ और सुखन फ़हम हज़रात तशरीफ रखते हैं, वहाँ फिराक गोरखपुरी साहब, अली सरदार जाफरी साहब, फिराक गोरखपुरी साहब ने इस गज़ल के मुतालिक कहा कि इस ज़मीन ने इससे अच्छी गज़ल नहीं सुनी। खतीब साहब भी तशरीफ रखते थे। खतीब साहब ने फरमाया कि भाई इसे लिखवा लो, न जाने कब ये न रहें। तो मैं अर्ज करता हूँ, कुर्बतें हैं किस दर्जा और किस कदर तन्हा, कुर्बतें हैं किस दर्जा और किस कदर तन्हा, पास पास रह कर भी है दिलो नजर तन्हा, पास पास कुर्बतें हैं किस दर्जा और किस कदर तन्हा, पास पास है दिलो नजर तन्हा, और किससे तय होती गम की रह गुजर तन्हा, और किससे तय होती गम की रह
तन्हा तय की सर किया मोहब्बत में बढ़ के ये सफर तन्हा सर किया मोहब्बत ने बढ़ के ये सफर तन्हा लगाओ आरज़ू भी हसरत भी दर्द भी मसरत भी आरज़ू भी हसरत भी दर्द भी मसरत भी सैकड़ों है हंगामे जिंदगी मगर तन्हा सैकड़ों है हंगामे आरज़ू भी हसरत भी दर्द भी मसरत भी सैकड़ों है हंगामे जिंदगी मगर तन्हा वो शहर में बहार आई शहर में बहार आई रौनकें हैं सहरा में शहर में बहार आई रौनकें हैं सहरा में बस गए हैं वीराने रह गए हैं घर तन्हा शहर में बहार आई रौनकें हैं सहरा में बस गए हैं वीराने रह गए हैं घर तन्हा बस गए हैं वीराने रह गए हैं घर तन्हा शुक्रिया मुलारा फरमाए एक शोला सा लब का एक बर्क सी चमकी एक शोला सा लब का एक बर्क सी चमकी खत्म हो गए जलवे रह गई नजर तन्हा एक शोला सा लब का एक बर्क सी चमकी खत्म हो गए जलवे रह गई नजर तन्हा खत्म हो गए जलवे रह गई नजर तन्हा मेरा गौर तलब है शेर मुलाया फरमाए कि जलवतों में एक महशर खलवतों में एक आलम जलवतों में एक महशर खलवतों में एक आलम कब किसी को मिलता है हुस्न बेखबर तन्हा जलवतों में एक महशर खलवतों में एक आलम कब किसी को मिलता है हुस्न बेखबर तन्हा कब किसी को मिलता है हुस्न बेखबर तन्हा जलवतों में एक महशर खलवतों में एक आलम कब किसी को मिलता है हुस्न बेखबर तन्हा कि एक बदगुमानी का एहतराम क्या कहिए एक बदगुमानी का एहतराम क्या कहिए इश्क है इधर चुप चुप हुस्न है उधर तन्हा एक बदगुमानी का एहतराम क्या कहिए इश्क है इधर चुप चुप हुस्न है उधर तन्हा इश्क है इधर चुप चुप हुस्न है उधर तन्हा। साहब ये शेर आखिरी है, खास तौर से बोला रहा हो।
کہ ایک پل جدا ہو کر ان سے یہ ہوا محسوس، ایک پل جدا ہو کر ان سے یہ ہوا محسوس، ارے زندگی گزاری ہے جیسے عمر بھر تنہا۔ ایک پل جدا ہو کر ان سے یہ ہوا محسوس، زندگی گزاری ہے جیسے عمر بھر تنہا۔ ایک پل جدا ہو کر ان سے یہ ہوا محسوس، زندگی گزاری ہے جیسے عمر بھر تنہا۔ مطلب ہے کہ آئیں گے کبھی تو وہ اس طرف یہ اقبال، آئیں گے کبھی تو وہ اس طرف بھی ہے اقبال، ارے جل رہی ہے مدت سے شمع رہ گزر کر۔ آئیں گے کبھی تو وہ اس طرف بھی ہے اقبال، جل رہی ہے مدت سے شمع رہ گزر تنہا۔ جلوتوں میں ایک محشر، خلوتوں میں ایک عالم، سب کسی کو ملتا ہے حسن بے خبر تنہا، سب کسی کو ملتا۔ صاحب یہ واقعی میں مشاعرہ ایسا تھا کہ جہاں یہ غزل سن کے سب لوگوں نے اتنی ہی داد دی جس کی یہ مستحق تھی غزل۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ ایک تحت میں سنا لیجیے، ہاں جی میں عرض کرتا ہوں، ایک تحت میں سن لیجیے، پھر ایک غزل آپ کو چھوٹی بیت کی سناؤں گا انشاءاللہ، وہ بھی آپ کے سمجھ قابل ہوگی۔ اسی مشاعرے اللہ فرمائے کہ کوئی سمجھائے یہ کیا رنگ ہے میخانے کا، کوئی سمجھائے یہ کیا رنگ ہے میخانے کا، آنکھ ساقی کی اٹھے نام ہو پیمانے کا۔ کوئی سمجھائے یہ کیا رنگ ہے میخانے کا، آنکھ ساقی کی اٹھے نام ہو پیمانے کا۔ بلا فرمائے کہ کس کو معلوم تھی پہلے سے خرد کی قیمت، کس کو معلوم تھی پہلے سے خرد کی قیمت، عالم ہوش پہ احسان ہے دیوانے کا۔ کس کو معلوم تھی پہلے سے خرد کی قیمت، عالم ہوش پہ احسان ہے دیوانے کا۔ خدا فرمائے کہ گرمی شمع کا افسانہ سنانے والوں، گرمی شمع کا افسانہ سنانے والوں، رقص دیکھا نہیں تم نے ابھی پروانے کا۔ گرمی شمع کا افسانہ سنانے والوں، رقص دیکھا نہیں تم نے ابھی پروانے کا۔ خدا فرمائے شعر شاید پسند آئے کہ چشم ساقی مجھے ہر گام پہ یاد آتی ہے، چشم ساقی مجھے ہر گام پہ یاد آتی ہے، راستہ بھول نہ جاؤں کہیں میں خانے کا۔ چشم ساقی مجھے ہر گام پہ یاد آتی ہے، راستہ بھول نہ جاؤں کہیں میں خانے کا۔ اور یہ آخری شعر ہے کہ اب تو ہر شام گزرتی ہے اسی کوچے میں، اب تو ہر شام گزرتی ہے اسی کوچے میں، یہ نتیجہ ہوا نہ سے تیرے سمجھانے کا۔
اب تو ہر شام گزرتی ہے اسی کوچے میں، اب تو ہر شام گزرتی ہے اسی کوچے میں، یہ نتیجہ ہوا نہ کہ تیرے سمجھانے کا۔ منزل غم سے گزرنا تو ہے آسان اقبال، منزل غم سے گزرنا تو ہے آسان اقبال، ارے عشق ہے نام خود اپنے سے گزر جانے کا، عشق ہے نام دیکھیے یہ ایک چھوٹی سی بیت کی غزل ہے اور اس میں آپ کو لطف آئے گا انشاءاللہ۔ جی عرض کرتا ہوں، دیکھیے پڑھا تو جان لیا، پڑھتے ہی چلے آ رہے ہیں اور یہاں کی سردی نے جو کچھ گلے کا حال کیا ہے وہ تو ہم ہی جانتے ہیں، کیا بتائیں۔ کیا کہوں دلربا کون ہے، کیا کہوں دلربا کون ہے، کیا کہوں دلربا کون ہے، آپ ہیں آپ سا کون ہے، آپ ہیں آپ سا کون ہے، او بے وفا تو ہم ہی ہیں حضور، بے وفا تو ہم ہی ہیں حضور، آپ سا با وفا کون، آپ سا با وفا کون ہے۔ کہ خود سے تھا گمان شکست، خود سے تھا گمان شکست، ارے آئینہ توڑتا کون ہے، آئینہ توڑتا کون ہے۔ اب یہاں سے سنیے صاحب غزل یہ، یوں تو پرسان غم ہے سبھی، یوں تو پرسان غم ہے سبھی، میرے غم جانتا کون ہے، میرے غم جانتا کون ہے، رہو کہ اب لہو اپنا کام آ چکا، سنیے گا، اب لہو اپنا کام آ چکا، اب ہمیں پوچھتا کون ہے، اب لہو اپنا کام آ چکا، اب ہمیں پوچھتا کون ہے۔ مولانا اس میں ایک لفظ ہے لو کا، سنیے گا کہ عشق کی لو نہ ہو دل میں گر، عشق کی لو نہ ہو دل میں گر، آگ سے کھیلتا کون ہے، آگ سے کھیلتا کون ہے۔ دیکھیے صاحب شعر کا اگر انداز بیان ملاحظہ ہو تو بہت کہا گیا مضمون صرف انداز بیان ملاحظہ ہو کہ ہے وفا میں برائی اگر، ہے وفا میں برائی اگر، پھر تو مجھ سے برا ہے، وفا میں برائی اگر، ہے وفا میں برائی اگر، پھر تو مجھ سے برا کون ہے، پھر تو مجھ سے برا کون۔ مولانا اس شعر میں ایک لفظ موج کا ہے، سنیے کہ کچھ تو ہے عشق کی موج میں، کچھ تو ہے
عشق کی موج میں ورنہ یوں ڈوبتا کچھ تو ہے عشق کی موج میں ورنہ یوں ڈوبتا کون ہے ورنہ یوں ڈوبتا. سنیے صاحب دیکھیے دو لفظوں سے شعر بنا ہے یہ ذرا سنیے گا کہ جانتے تو سبھی ہیں اسے جانتے تو سبھی ہیں اسے اس کو پہچان جانتے تو سبھی ہیں اسے اس کو پہچانتا کون ہے اس کو پہچانتا کون ہے. عرب او کھوئے کھوئے ہو اقبال کیوں کھوئے کھوئے ہو اقبال کیوں آج تم سے ملا کون